जाते हैं, कहीं मत जाइएगा, यू गए यू आए, क्योंकि आज का मौजू बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, कहीं मत जाइएगा। वापस आने का बहुत बहुत शुक्रिया। और हम अब कॉल्स लेते हैं, कॉल हमारे वेट पे वेटिंग पर है और देखते हैं कौन कहां से। अस्सलाम वालेकुम, आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा है, बहुत शुक्रिया, और बहुत पसंद आता है। डॉक्टर साहब, हम सवाल ये है, आजकल की औलाद कोई भी अच्छी बात सुनने तक को तैयार नहीं, और इसी तरह उस्ताद की बात भी सुनने के लिए वो तैयार ही नहीं होते, कहते हैं बस खामोश हो जाएं। तो उनका क्या किया जाए? अच्छा, आप कौन कहाँ से? ये कराची से बात कर रहे हैं। आपका नाम? संजीदा शाकिर। अच्छा, मैं शाकिर बात कर रही हूँ। अच्छा सवाल आपका ये है कि आजकल की औलाद कोई भी अच्छी बात सुनने को तैयार नहीं है, और उसके साथ साथ अगर असाध्या या उस्ताद कोई बात बताए वो भी सुनने को तैयार नहीं, वो भी तैयार नहीं, तो फिर ऐसों का क्या किया जाए? अच्छा जी, अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर बच्चा डिसोबीडियंट हो, उसे सुधारने की कोशिश की जाए। अब सुधारने में बहुत सारे तरीके हैं, बाज दफा जरा सख्ती भी की जा सकती है, और ये जरूरी है सख्ती। जिस तरह एक शख्स डॉक्टर के पास जाता है, डॉक्टर कहता है कि जी मुझे आपको इंजेक्शन लगाना पड़ेगा, और वो कहता है जी ये तो सुई मेरे जिस्म में चुभेगी, मुझे तकलीफ होगी, मगर डॉक्टर उसको वो छोटी सी तकलीफ उसकी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए देता है। इसी तरह बाज दफा जरा सा सख्त होना बहुत जरूरी होता है बच्चों की तरबियत के लिए, बिलखसूस इस हवाले से कि अगर उनके रवैये मनफी है और आपको पता है कि आगे लाइफ में उनको प्रॉब्लम होगा, तो सख्ती की जाए। बाज दफा अच्छा काम करे, बच्चे को रिवॉर्ड दे, उसको कोई प्राइज दे या उसकी तारीफ करे, जहां वो गलती करे उसको उस बात को समझाए कि कहां उसने गलती की और ये गलती कितनी नुकसान दे। कई दफा मां बाप इजीली गिवन कर देते हैं, बड़ा आसान है गिवन कर लेना, क्योंकि फिर प्रॉब्लम नहीं बढ़ती। प्रॉब्लम को इतनी आसानी से अपने हाथों से छोड़ ना दे, उसको सॉल्व करना सीखे। दूसरा, बच्चे को रिस्पॉन्सिबिलिटी की आदत डालें, जिस बच्चे के अंदर ये रवैया है मनफी रवैया है उसको रिस्पॉन्सिबल जिम्मेदारी दे, उसको उसकी भी पसंद माने, उसकी पसंद की कुछ बातें भी होनी चाहिए, उसकी पसंद के हवाले से जो वो चाहता है जो मुमकिन है आप कर सकते हैं वो करें, मगर साथ साथ उसको अंग्रेजी में कहते हैं पुट योर फुट डाउन, उससे बाउंड्रीज बताएं, उसके शर्त बताएं कि जी इस तरह तुम कर सकते हो, इतना कर सकते हो। स्कूल्स में प्रॉब्लम हो रहा है कि हमारे असातजा हैं उनके भी अपने मसाइल है, घर के मसाइल है। इस वक्त जो दौर है, जिस दौर से हम गुजर रहे हैं, इस दौर के अंदर एक अजीब अगरीब इश्यूज है, टेंशन स्ट्रेसेस पैनिक है, परेशानी है, नेगेटिविटी बहुत ज्यादा है, वो भी इन्फ्लुएंस्ड होते हैं, जाहिर वो भी इंसान है। वो जब स्कूल में आते हैं तो स्कूल में जाहिर उनके घरों के मसाइल भी लेके आते हैं, माशी मसाइल भी हैं, घरों के प्रॉब्लम्स भी हैं, तो उनके लिए भी वो तवज्जो देकर पढ़ाना पहले जैसा नहीं रहा। कोशिश कर सकते हैं लिख लें कागज पर कि क्या क्या चीजें मुमकिन है, बच्चे को शामिल करें, उम्मीद करता हूं कि जरा सी तवज्जो देंगे और अपने तरबियत का अंदाज चेंज करेंगे तो बच्चे में चेंजेस आएंगे। एक और कॉल है, अस्सलाम वालेकुम जी, कौन कहां से? हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम जी, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं डॉक्टर? मैं डॉक्टर गला बात कर रहा हूँ इस्लामाबाद से। जी डॉक्टर गला, कैसी हैं आप? जी फाइन थैंक यू, फरमाइए। हाँ जी, टॉपिक बहुत अच्छा है, मेरी कॉल ड्रॉप हो गई थी तो आज मैंने कहा सबसे पहले मैं ना शुरू हो जाऊंगी कॉल करने के लिए। चले गुड डॉक्टर साहब, एक तो ये है कि हम बच्चे को वैल्यू भी ना, जब ना फरमान बच्चा होता है हम वैल्यू कम देते हैं बच्चे को। अगर आप 60 साल का कोई इंसान है, अगर वो 5 साल के बच्चे को भी वैल्यू नहीं दे रहा, इज्जत नहीं कर रहा, उससे गाली गलौज से बात कर रहा है, तो बच्चा भी उसकी रिस्पेक्ट नहीं करेगा। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। और दूसरा ये है कि हम बच्चे को टाइम भी नहीं देते, मतलब आजकल के पेरेंट्स यही कहते हैं ना कि हम लोग जो कमा रहे हैं अपने बच्चों के लिए कमा रहे हैं, और लेकिन जिस चीज की उन्हें सबसे ज्यादा जरूरत होती है बच्चे को, स्पेशली के छोटी एज में, वो होता है टाइम। टाइम देना चाहिए। और एक और चीज जो होती है, हमारी जो स्कूल है जो उनमें वैल्यू एजुकेशन जो है वो बहुत ही कम बताई जाती है, एक अलग से ना
میں چاہتی ہوں کہ یہ میری اپنی رائے ہے, میں کیا چاہ سکتی ہوں, یہ میری اپنی رائے کہ ہونی چاہیے, ایک الگ سے ایک سبجیکٹ ہونا چاہیے جس پہ ورک شاپس مختلف کروائی جائیں, پیرنٹس بچوں کو بلایا جائیں. یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں کر کے ہم آنے والی جو ہمارے مطلب بچے ہیں, میرے بچے تو چھوٹے لیکن آنے والی جتنے بھی نئی نسل ہوں ہم اس کو سنوار سکتے ہیں. ویری گڈ سجیشن, بہت اچھے, تھینک یو, تھینک یو ڈاکٹر غزالہ, بہت اچھا سجیشن. اسکولز میں ہونا ہونا تو بہت کچھ چاہیے, سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس چیز کا احساس کب جاگے گا, یہ ریئلائزیشن کب ہوں گی. ہماری جتنی پرائیویٹ اسکولز ہیں اچھی ہیں, بہت اچھی تعلیم ہے, مگر کمرشل اسپیکٹ بہت زیادہ ہے. کمرشل ضروری ہے کیونکہ کمرشل کے بغیر کوئی ادارہ ترقی نہیں کر سکتا. ہر آدمی کم و بیش کمرشل ہے کیونکہ ہر آدمی اپنے رسک کے لیے کوشش کرتا ہے, گھر سے باہر نکلتا ہے, کوئی جاب کرتا ہے, کوئی ٹھیا لگاتا ہے, کوئی بزنس کرتا ہے, تو کوئی پڑھاتا ہے, کوئی اور اپنی اسکلز دیتا ہے. تو کمرشل تو ہر آدمی ہے, کمرشل ہونا بری بات نہیں ہے, مگر کمرشل کے ساتھ ساتھ جو آپ کا مقصد ہے وہ کام کرنے کا, اس مقصد میں آپ کو کامیابی ضروری ہے. اور جس چیز کے آپ پیسے لے رہے ہیں کوشش کریں کہ وہ چیز مکمل طور پر آپ ڈلیور کر سکے. یہاں پھر اوتھینٹک اور ان اوتھینٹک کی بات آتی ہے. ایک اور کال آئے گی, السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون کہاں سے؟ سر میں کراچی سے بات, میری کال فرسٹ ٹائم لگی ہے. کیا بات ہے, کیا بات ہے, کیسے کیسا لگ رہا ہے آپ کو شو؟ بہت اچھا لگ رہا ہے اور ٹاپک بہت اچھا ہے, لیکن پرابلم یہ ہے کہ ہر جگہ یہی دیکھا ہے کہ اولاد جو ہوتی ہے نافرمان ہوتی ہے, لیکن میرا پرابلم یہ ہے کہ میرے ہسبینڈ جو ہیں تھوڑے سے یعنی نافرمان شادی کے بعد ہوئے. اچھا, نافرمان ہسبینڈ کبھی میرے خیال میں شروع ہو جائیں گے, کبھی کوئی بات ضرور کریں گے. جی جی, شادی کے بعد نافرمان ہوئے اپنے ماں باپ کے. اچھا, آپ کے ساتھ ٹھیک ہے؟ ہیلو, آپ کے ساتھ ٹھیک ہے؟ جی جی. اچھا ٹھیک ہے, لیکن تھوڑا مسئلہ یہ ہوا کہ میرے جو ہسبینڈ تھے ٹوٹل اپنے ماں باپ پہ ڈیپینڈ کرتے تھے, لیکن انہوں نے تھوڑا ان کے ساتھ اچھا نہیں کرتا, جس کی وجہ سے وہ باغی ہوئے ایک دم. اچھا, بہرحال دیکھیں یہ جسٹیفیکیشن ہوتی ہے کہ ماں باپ نے اچھا نہیں کیا, یہ بیٹے کی نظر میں یہ چیز نظر آتی ہے, ماں باپ کی نظر میں کوئی اور ہو, تو سوال یہ پیدا نہیں ہوتا کہ کون صحیح ہے کون غلط ہے. ہم ساری زندگی اسی بات کا رونا روتے اور اسی بات پہ لڑتے ہیں کہ جی کون غلط ہے کون صحیح ہے. دس از ناٹ امپورٹنٹ کہ کون غلط ہے کون صحیح ہے. اس کے باوجود میں یہ چاہتی ہوں کہ میرے ہسبینڈ اپنی یعنی والدہ سے اتنا دل صاف کر لیں کہ ان کو کوئی شکوا کوئی شکایت نہ رہے. جی جی, کراچی سے ہی ہوں. اور دوسری بات یہ کہ میرے تین بچے ہیں ماشاء اللہ, دو بیٹے ایک بیٹی, اور تینوں حافظ قرآن بن رہے ہیں. جو بن گئے ہیں, جو بڑے بیٹے ہیں وہ ابھی کمپلیٹ نہیں کر پائے ہیں, لیکن اب وہ بڑے ماشاء اللہ 15 سال کے ہو گئے ہیں, تھوڑا ان میں چڑچڑا پن آتا جا رہا ہے. ویسے ماشاء اللہ بہت اچھے ہیں, لیکن ان کا پرابلم یہ ہے کہ جب موڈ میں ہوتے ہیں اچھے موڈ میں تو جب بھی اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ لڑائی جھگڑا کرتے ہیں, اور جب غصہ آتا ہے تو اس صورت میں بھی کرتے ہیں. آپ کے بڑے صاحبزادے احساس کمتری میں تو مبتلا نہیں ہے؟ جی. اچھا, ایک تو آپ اپنے ہسبینڈ سے بات کرنے کی کوشش کیجیے, کوشش کریں یہ پروگرام کو دیکھیں. یہ پروگرام ہوتا ہے اسی وجہ سے کہ لوگوں میں ریفارم ہو, اصلاح ہو. ان سے یہ بھی میں خام شور اگر آپ بات کریں گی کہ کچھ بھی ہو آخر وہ ان کی والدہ ہیں, انہوں نے اپنا دل صاف کرنا ہے اپنی والدہ کے لیے, ان کے دل میں کچھ بغض نہ ہو, کوئی غصہ نہ ہو, کچھ بھی نہ ہو. یہ دل صاف کریں گے تو وہ اولاد میں جائے گی, یہ نہیں تو اگر دل میں کرواہٹ ہوگی, دل میں بغض ہوگا, غصہ ہوگا, تو وہی چیز اولاد میں ٹرانسفر ہوگی اور وہی چیز اولاد ان کے ساتھ کرے گی جب وہ بوڑھے ہوں گے. مکافات عمل ہے, تو کوشش کریں کہ دلوں کو صاف کریں. یہ ویسے دلوں کو صاف کرنا بڑا مشکل کام ہے, زندگی لگ جاتی ہے پوری, کیونکہ ایک شخص سے دل صاف کیا کوئی دوسرے ایشو آ گئے لائف میں, اور لائف میں ایشوز کنٹینیوسلی آتے ہیں. یہ باہر مغرب میں کسی زمانے میں ایک رواج تھا, اب تو شاید مہنگائی کی وجہ سے, اکنامیکل فیکٹرز کی وجہ سے وہ رواج ختم ہو گیا, کہ جو کمپنیز ہوتی تھی اسپیشلی انگلینڈ میں, وہ اپنے امپلائیز کو سال میں ایک دفعہ فورسفلی زبردستی چھٹی میں بھیجتی تھی, اور پیڈ لیو ہوتی تھی کہ ہم پیسے دے رہے تمہاری تنخواہ نہیں کٹے گی, شرط یہ کہ تم جاؤ اور چھٹیاں گزارو کسی ایسی جگہ پر کہ جہاں 15 دن تم ریلیکس ہو سکو. اس کی وجہ یہ تھی کہ جو امپلائیز نہیں جاتے تھے ان کی پروڈکٹیویٹی گر جاتی تھی, ان کی پرفارمنس ویک ہو جاتی تھی,
اور کمپنیز کو نقصان ہوتا تھا، اور جو جاتے تھے اور فریش ہو کے آتے تھے وہ پھر آ کے کمپنیز میں کام کرتے تھے، ان کی پروڈکٹیویٹی، ان کی پرفارمنس بہت اچھی ہوتی تھی۔